دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا شیر خدا نہ بنتا تو بنتا بھی اور کیا بچپن ہی سے جو پالا ہوا تھا رسول کا پالا رسول کا یہ بھی علی ولی کی فضیلت ہے ایک بڑی جو ہے علی کا شجرہ وہ شجرہ رسول کا رب کی قسم قسم خدا کی سبھی باضمیر بیٹھے ہیں اللہ بنی تھی تیرا رجا ایک لکیر کعبے میں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں سب بند نواز سے بولیں گے حیدر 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 نفس نبی زہرا کا شوہر حیدر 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 فاتح خیبر کعبے کا گوہر حیدر جھوم کے یہ کہنے لگا کعبہ تیرے لیے ہی بنا ہے یہ گھر حیدر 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 نفس نبی زہرا کا شوہر حیدر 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 بتایا تھا جب مولا علی علیہ السلام کو کچھ لوگوں نے چاہا کہ جھٹلا دیا جائے اور منافقین نے چاہا کہ ایک بندے کو بلایا جائے اور اس کو زندہ لٹا دیا جائے اور مولا علی کو بلا کر کہا جائے کہ علی یہ مر گیا اس کی نماز جنازہ پڑھا دیں جیسے علی نماز جنازہ پڑھ کر فارغ ہوں گے ہم سب کہیں گے کہ لو یہ غیب کا علم رکھتے تھے ان کو یہ پتا نہیں کہ یہ زندہ ہے وہ ارادہ کر رہے تھے مولا علی تشریف لائے دیکھا جانتے تو سب تھے تمام سے پوچھا اجازت ہے تین بار اجازت دی جو شرم حکم ہے تین بار اجازت دی پڑھا دو جنازہ پڑھا دو جنازہ پڑھا دو جنازہ جنازہ پڑھایا وہ جو زندہ تھا وہ مردہ ہی رہا پھر اب بات آتی ہے اللہ کے ولی کی سخاوت کی ماں آ گئی اس کی کہ مولا اس سے غلطی ہو گئی اس کو معاف کر دیجئے تو اللہ نے وہ کرامت عطا کی جیسے حضرت عیسیٰ کو کرامت عطا کی تھی مردے کو ٹھوکر مار دے حکم اللہ کا ہے لیکن اللہ نے یہ کرامت دی مولا علی علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے کہا کم بیزن اللہ کم بیزن ٹھوکر ماری بندہ اٹھ گیا اب سنیے گا شعر میں کیسا واقعہ اور کس انداز سے مدرہ آبدی صاحب لکھتے ہیں پڑھ دے اگر زندہ کا جنازہ زندہ بھی ہو جاتا ہے مردہ زندہ کرے پھر مار کے ٹھوکر حیدر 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 اور ہر موسیقی کے بعد ہر موسیقی کے بعد مولا علی نے سجدہ کر کے بتایا کہ وہی مالک ہے وہی خالق ہے جس کا حکم چلتا ہے اب شعر سنیے ہر غم ہر مشکل میں پکارا ہر غم ہر مشکل میں پکارا مومن کا ہے ایک ہی نعرہ ہر لمحہ دم مست قلندر حیدر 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 نبی زہرا کا شوہر خیبر کعبے کا گوہر حیدر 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 جب کہ ملنگوں کی محفل ہے مدحت پر مائل ہر دل ہے کیوں نہ کہیں فرحان اور مظہر حیدر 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 نفس نبی زہرا